नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ दोस्तों और तमाम देखने और सुनने वालों, बरोज़ जुमेरात मेरी ख्वाहिश नहीं होती है कि मैं कोई भी जो है निज़ाम को लेके या कोई जो जितना भी जो चीज़ें मैं कर रहा हूँ मुल्की हालात को लेके, मईशत को लेके, अपनी ज़ात को लेके जितनी भी तरतीबें, तो वो मेरी ख्वाहिश नहीं होती है कि बरोज़ जुमेरात जो है उनको मैं जो है आप लोगों के सामने किसी भी सूरत में पेश करूँ। बहरहाल अभी कुछ देर पहले कुछ चीज़ मैं पढ़ रहा था तो मुझे इतनी हैरत हुई और मैंने ज़रूरी समझा कि ये चीज़ भी जो है एक आसान फ़हम अंदाज में आवाम के सामने पेश करनी चाहिए कि आप इन जमहूरों की हालत देखें। अब मेरा जो वीडियो है ये मौजू जो आप ये समझ लें कि फ़्रांसी है, तो आप इन जमहूरों की हालत देखें कि अभी जो है असेंबली ने एक मुतफ़िक़ा जो है करारदाद पास की है कि जी हम फ़्रांस से अपना सफ़ीर वापस बुलवाएंगे। अब ज़ाती हवाले में चूँकि मैं एक बेरोज़गार आदमी ठहरा, तो एक बेरोज़गार होने के नाते अवाम की अक्सरियत जो है मुल्क पाकिस्तान में, उनका काम यही है कि मुख्तलिफ़ पार्टियों को लेके, सियासत को लेके, मईशत को लेके, पाकिस्तान की निज़ाम को लेके गौर व फ़िक्र करते रहना और उस पे अपनी तजावीज़ पेश करते रहना। तो हम गलत हो सकते हैं और हमारी मालूमात का जो ज़राए है वो जो है वो नहीं हो सकते अहमियत के हामिल। कई दफ़ा आप ये कह सकते हैं कि भई आपकी मालूमात नाक़िस हैं, लेकिन जब ये बात आती है आपके सरकारी इदारों पर, जब ये बात आती है आपकी सरकार के ऊपर कि जिनकी काम और ज़िम्मेदारी है ही यही, जो पैसे इसी चीज़ के लेते हैं, अलाउंसेस इसी चीज़ के लेते हैं कि वो हमारे इन तमाम मामलात की टेक केयर करें और इनकी तमाम जानकारी और मामलात उनकी नज़र में हो, तो आप अंदाज़ा लगाएं कि असेंबली में जो लोग बैठते हैं वो कौन है। पार्लिमान में जितनी भी ये सारी तरतीबें, ये सारे आपके इलेक्टेड मेंबर्स होते हैं और मेंबर नेशनल असेंबली को होना कोई मामूली बात नहीं होती है। तो फ़ी ज़माना आप इनकी मालूमात का और इनकी सारी तरतीबों का हिसाब लगाएं कि ये सारे मुत्तफ़िक़ हो गए इस काम पे, क्योंकि जो चल रहा है, जो कहते हैं जो दिख रहा है वो बिक रहा है। तो चूँकि मुल्क पाकिस्तान में अवाम से लेके अशराफिया तक सारे के सारे और पूरी दुनिया में मुसलमान जहाँ भी हैं वो फ़्रांस के इन तमाम तरतीबों को लेके गुफ्तगू कर रहे हैं। तो इन्होंने कहा जो दिख रहा है वो बिक रहा है, तो आप भी असेंबली में बिल पास कर दो। जबकि हकीकत ये है कि गुज़िश्ता 3 महीने से फ़्रांस में हमारा पाकिस्तान का कोई सफ़ीर मौजूद नहीं है। जो पहले वहाँ पर मौजूद थे मोइनुल हक, या ऐसा ही उनका कुछ नाम होगा, आप सर्च कर सकते हैं। तो वो जो है उनकी 3 महीना का जो है वो तैनाती बीजिंग में हो गई है, चाइना में। तो अब गुज़िश्ता 3 माह से आपके फ़्रांस में कोई सफ़ीर ही नहीं है, तो फिर आप बुला किसको वापस रहे? फिर अब अल्लाह माफ़ी दे, अभी कौन-सा देखें हमारा ये मसला क्या है कि आप हिसाब लगाएँ कि ये जो सारी तरतीब है, ये हमारे फंडामेंटल से जुड़ी है, हमारी बुनियाद से जुड़ी है। कहते हैं जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। अब इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में इस्लामी कवानीन और आइन का नफाज़ नहीं होगा तो क्या होगा? तो फिर जब आप कहते हैं कि आपके इस मुल्क में इस्लामी कवानीन और आइन का नफाज़ है, तो फिर आप इतने सेंसिटिव मामले को लेके इस तरतीब में कैसे जा सकते हैं? अब एक तरफ तो आपने ये बिल पास किए, इसको लेके इंडियन जितने भी चैनल्स हैं और उनके जितने भी बड़े जो है वो अखबारात वगैरह हैं, वो इस चीज़ को लेके बहुत हाईलाइट कर रहे हैं। मुल्क पाकिस्तान की एक सुर्खी होती है कि भाई आपकी जानकारी का सारा वो क्या तरतीब है, आप लोग क्या हैं, आपकी वजारत दाखिला क्या है, आपकी वजारत दिफा क्या है, ये सारी डिफेंस मिनिस्ट्री, ये सारी इंटीरियर मिनिस्ट्री, इनका कोई काम होता है और ये उनको काम करने चाहिए। बहरहाल ये एक तरतीब। अब दूसरी जानिब आप देखें, हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं मुल्क के पाकिस्तान के, जनाब इमरान ख़ान साहब। इमरान ख़ान साहब की तरतीब मैंने देखी कि उन्होंने कोई गवर्नमेंट की तरफ से अपनी जो है एक जो है सरकारी सतह पर होते हुए एक लेटर जो है तमाम मुस्लिम ममालिक के सरबराहान को लिखा कि भाई ये इधर सूरत हाल है और तरतीब है, जिसका कुल हासिल वसूल उस इंग्लिश का ये था कि जो हम समझ पाए हैं कि जी आप बराए मेहरबानी जो है किसी न किसी अंदाज़ में मगरिब को समझाने की कोशिश करें कि इस्लाम की बुनियादी नज़रियात क्या है, अकायद क्या है और ईमान क्या है और हमारे लिए कौन सी चीज़ें सेंसिटिव हैं। ये बिल्कुल ऐसी गुफ्तगू है जैसे कि हम ये समझ लें कि यूरोप में कोई मुसलमान है ही नहीं। अमेरिका में, बरतानिया में, कनाडा में, ऑस्ट्रेलिया में, न्यूजीलैंड में, स्वीडन में, डेनमार्क में, फ्रांस में, जर्मनी में कोई मुसलमान नहीं है, हम ही सारे मुसलमान हैं। हमने उनको समझाना है कि भाई इस्लाम क्या है, आप अंदाज़ा लगाएँ। फिर दूसरा इन्होंने एक लेटर लिखा मार्क ज़ुकरबर्ग को कि जी ये फ़ेसबुक के जो ये ऑनर है, करता धरता है,
کہ جی آپ اس طریقے کار سے اسلاموفوبک جو کنٹینٹ ہے اس کو یہاں پر شائع نہ ہونے دیں. تو ان کی دیکھا دیکھی کیونکہ انہوں نے انگلش میں اور اردو میں کافی سارے لوگوں نے، اردو میں تو خیر میں نہیں دیکھا، انگلش میں سارے کر رہے تھے، تو پھر میں نے بھی تھوڑی ہمت کر کے تو اپنی مادری زبان میں جو ہے پہاڑی زبان میں کوشش کی کہ اپنا معافی ضمیر مارک کے سامنے رکھوں، کیونکہ جو اہمیت مارک نے عمران خان کے لیٹر کو دینی ہے اتنی ہی اس نے میرے لیٹر کو دینی ہے، تو اس میں کوئی فرق نہیں پڑ جاتا ہے. ضرورت اس عمر کی ہے جناب عمران خان صاحب کہ اس وقت فرانس جو ہے وہ تقریباً 6 سے 7 کروڑ کی جو ہے آبادی والا ملک ہے، اور عمران خان صاحب مسلمان بھی وہاں پر آباد ہیں. اور اگر آپ اس فرانس کو دیکھیں تو ان کا جو سرکاری ایک موٹو ہوتا ہے کسی بھی، جیسے ہمارا ایمان اطاعت تنظیم ہے، تو ان کا جو ہے وہ اخوت، برابری اور بھائی چارہ اس قسم کی کوئی لفاظی جو ہے ان کے سرکاری سطح پر موٹو جو ہے منشور ہے ان کا جو ہے ان کے ملک کا. تو آپ مجھے بتائیں کہ ایک ایسا ملک فرانس کسی زمانے میں جیسے تاج برطانیہ تھا ایسے تاج فرانس بھی تھے، تو وہ ساری جو مسلم ممالک ان کے انڈر تھے، تمام مسلم ممالک جو ہے کسی زمانے میں ان کی جو مسلمانوں نے ان کی ساری ترتیب میں اتنا کردار ادا کیا، اس وقت بھی تقریباً 50 سے 60 لاکھ مسلمان آپ کے فرانس میں موجود ہیں جو فرانس کے شہری ہیں. وہ آپ سے زیادہ جو ہے وہاں کی اس چیزوں کے ذمہ دار ہیں اور وہ بھی مسلمان ہیں، تو یہ ان کی ذمہ داری بھی بنتی ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے تو پھر کیا جو مغرب کا جو مسلمانیت کا ڈیکورم ہے وہ اور ہے اور آپ کا اور ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ آپ چاہے مغرب میں ہیں، چاہے آپ مشرق میں ہیں، چاہے آپ شمال میں ہیں، چاہے جنوب میں ہیں، اسلامی قوانین اور آئین کا نفاذ جب تک آپ پراپر طریقہ کار سے اپنے ملک میں نہیں کریں گے، پہلے آپ اپنے ملک کو جو ہے سنبھال نہیں پائیں گے، پہلے اس کو ٹھیک کریں. پھر جب آپ ان آئین کا نفاذ کر دیں تو یہی جو ہے روح اس کی جو اصل حقیقت ہے وہ تمام مسلم ممالک میں ہونی چاہیے. یونائٹڈ نیشنز کی طرز پر آپ کا کوئی اپنا معاملہ ہونا چاہیے، آپ کے جو ڈیفنس منسٹری ہے وہ ایکٹیو ہونی چاہیے. اب جیسے کہ فرانس نے یہ سارے کیے ہیں، جب اخوت اور بھائی چارہ ہے، مسلمان 60 لاکھ وہاں کے ہیں، تو وہ کیسے پھر ان کی جو ہے جذبات کو جو ہے وہ مجروح کر سکتے ہیں؟ اب دیکھیں آپ اس بات کو کہ جو ٹیچر کو لے کے گفتگو ہوئی ہے کہ تاریخ کا پروفیسر، اور یہ اس نے کوشش کی، پھر اس کے بعد اس کی جو ہلاکت اور ساری ترتیبیں، پھر ترکی کہ بھائی تم پاگل ہو، اور ان کے جواب میں، تو یہ ہمارے لیے کوئی یہ برابری کی گفتگو تھوڑی ہے. فرانس کا صدر کہاں پر ہے، وہ جو ہے مطلب گفتگو بنتی نہیں ہے جب ہماری ریلیجیس پرسنالٹیز کے اوپر گفتگو ہو، مذہبی عقائد کے اوپر ہو، ایمانیت کے اوپر ہو. ایسے میں مفتیان اور علماء کرام کا کام ہوتا ہے، جو مفتی اعظم پاکستان ہے، مفتی اعظم جو ہے آپ کا سعودی عرب ہے، باقی اسلامی ممالک، یہ کوئی شورا، کوئی کونسل بیٹھتی ہے، کوئی آپ کے چیف آف آرمی اسٹاف آگے پیچھے جاتے ہیں، کوئی ہیلی کاپٹرس کی آواز آتی ہے، تب جا کے آپ یہ چیزوں کو ریئلائز کروا پائیں گے. جو ابھی تک آپ کر رہے ہیں عمران خان صاحب، وہ میرا کام کرنے کا ہے، وہ میری جیسے دوسرے لوگوں کا کام کرنے کا کہ فیس بک میں لگے رہے، کاؤنٹر اٹیک کرتے رہے. آپ کی آئی ٹی کے حوالے سے میں یہ آپ گفتگو کرنا چاہوں گا کہ کیا ہے آپ کا یہ پوری منسٹری انفارمیشن ٹیکنالوجی کی. آپ جا کے ویکی لیکس دیکھیں، آپ کی کتنی شخصیات ہیں جن کی وہاں پہ تاریخ غلط دی ہوئی ہے، کتنی آپ کی ہسٹری ہے پاکستان کی جو غلط پیش کی جاتی ہے، کتنے ایسے نام ہیں جن کو آپ سرچ کریں تو ان کی آگے سے ریئلٹی کچھ اور بتائی جاتی ہے. ایون مقبوضہ کشمیر کو لے کے کتنی چیزیں وہاں موجود ہیں، پاکستان کے نقشے کو لے کے کتنی چیزیں وہاں پر موجود ہیں. پھر یہ چیزیں آپ کے سامنے کھلی کھلی نشانیاں ہیں، تو آپ کا آئی ٹی ڈپارٹمنٹ ان کے سدباب کے لیے کیا کر رہا ہے؟ پھر جو کانٹینٹ اگر وہ شو کر بھی رہا ہے مارک، تو پاکستان میں وہ کیسے شو ہو رہا ہے؟ کتنے پیجز، کتنے جو ہے وہ چیزیں جن کو میں خود دیکھ رہا ہوں کہ وہ کنٹینیوس کر رہے ہیں یہ معاملات. آپ یقین کریں کہ تقریباً 2 سال کنٹینیوسلی میں نے مقبوضہ فلسطین کے معاملے کو لے کے، اسرائیل کو لے کے کنٹینیوس جو ہے اس سوشل پورٹل میں اپنی معاملات جاری رکھے. لیکن اینڈ رزلٹ میں نے یہ نکالا کہ آپ اس سوشل پورٹل فیس بک میں کبھی بھی اسرائیل کے خلاف گفتگو کریں گے، آپ ہٹلر کی گفتگو کریں گے، آپ ہولوکاسٹ کی گفتگو کریں گے، تو آپ کو جو ہے آپ کی پروفائل بلاک کر دی جاتی ہے، آپ کے معاملات ہوتے ہیں. تو اس میں پھر آپ کی پرائیویسی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز کیا ہے؟ انفارمیشن ٹیکنالوجی، آپ کی جو پی ٹی اے پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی، آپ لوگ کیا کر رہے ہیں؟ فیس بک یہاں پر کروڑوں لوگ جو ان سے وابستہ ہیں، تو کوئی بزنس ہی آپ کو دے رہے ہیں، کوئی گوگل دے رہا ہے، کوئی آگے پیچھے. یہ وہ کھلی کھلی چیزیں جو آپ کے نظام کو بیان کر رہی ہیں کہ نہ تو آپ لبرلزم میں اتنا اپڈیٹڈ ہے آپ کا نظام، نہ مذہبی حوالے سے اتنی اپڈیٹڈ ہے. اس کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں یا کوئی ترتیب موجود نہیں ہے، اس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ نظام صحیح عوام کو اوپر آنے ہی نہیں دے پا رہا ہے. تو وہ جو نظام جب تک ہم بدلیں گے نہیں، یہ پارلیمانی اور جمہوری نظام، ہم کچھ نہیں کر سکتے ہیں، نہ اپنے لیے، نہ مقبوضہ جموں کشمیر
کشمیر کے لیے، نہ مقبوضہ فلسطین کے لیے، اور نہ ہی یہ جو ہمارے جو مذہبی عقائد ہیں ان کی جو ہے دیکھ ریکھ کے لیے. اب یہ ہمارا خالی کام نہیں تھا. سعودی عرب، قطر، آپ کا پورا عرب ہے، آپ کے پورے امریکہ میں، کیا آپ، میں ذاتی حوالے میں یہ سمجھتا ہوں عمران خان صاحب کہ نواز شریف سے زیادہ، آپ 3 دفعہ کا اسلامی جمہوریہ کا وزیر اعظم ہے. میں جتنی بھی اس کو گالیاں دے لوں، تھا تو وہ صحیح، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسے زیادہ اسلام کا کردار اور حق ادا کیا ہے محمد علی نے. باکسر محمد علی امریکہ کا سٹیزن تھا. آپ اس کی آج بھی ویڈیوز یوٹیوب پہ دیکھیں، آپ حیران ہوتے ہیں کتنی خوبصورتی سے ایک بندہ ڈیفینڈ کر رہا ہے ریلیجن کو، اسلام کو، بیسکس کو. تو کانسیپٹ ان کو سارے پتہ ہے. آپ ضرورت اس عمل کی ہے کہ آپ اپنے تھوڑے کانسیپٹ چینج کریں اور کام کرنے کا انداز بدلیں. اللہ پاک ہم تمام لوگوں کو شعور اور آگہی دے. بروز جمعرات بس میری یہی خواہش تھی اس کے اوپر گفتگو کرنا کہ جو یہ فراز کا معاملہ ہے، یہ خالی فراز کا معاملہ نہیں ہے، اور نہ یہ آج کا معاملہ، یہ صدیوں سے چلتا آ رہا ہے. اور جب بھی اس قسم کے جو ملعون سامنے آئے ہیں، گستاخ رسول نعوذ باللہ جو ہے، انہوں نے مذموم کوشش کی ہے ایسی، تو ان کو کیفر کردار تک پہنچانے والے دنیا کے کونے کونے سے اور بڑے بڑے ترتیبوں سے وہاں پر پہنچے ہیں، اور انہوں نے یہ معاملات کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے. اللہ پاک جو ہے ہمیں سیدھے رستے پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے.